صفت، صفت اور نام، اسماء نام پلورل، اسم سے آتا ہے نام، جیسے کہتا ہے مسمو کیا نام ہے تمہارا، تو اسماء اللہ کے نام، صفت کی جمع صفات، اللہ کے ناموں اور صفات میں دونوں میں اللہ کی وحدانیت برقرار رکھنا، کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا، اللہ کے برابر بھی کوئی نہیں ہے، وہ تو ہے ہی نہیں، وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اللہ کا کوئی کفو برابر نہیں ہے، لیکن اللہ کے جیسا بھی کوئی نہیں ہے، اللہ کے جیسا بھی کوئی نہیں ہے. سورہ شورا میں ہے سورہ 42 آیت نمبر 11، لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ، اللہ کے بمثل کوئی نہیں ہے. ارے بھائی اچھی بات ہے، ذرا بتاؤ اگر ایسا ہم میں سے کسی کے ساتھ ہو جائے، آپ بتاؤ اگر آپ کو وہ روم میں وہ لوگ دیکھ رہے ہیں، وہاں پہ وہ جو الگ روم ہے اس میں کوئی وہ لوگ کچھ بات کر رہے ہیں، وہ یہاں آپ کو سنائی دینے لگے تو کیسا رہے گا، کیسا رہے گا؟ یہاں میں بول رہا ہوں یہ بھی سنائی دے رہے، وہ بھی سنائی دینے لگے. اور سوچو اس سے اور دائرہ بناؤ، پورے کرلا میں جہاں جہاں جو جو لوگ بات کر رہے ہیں سب کچھ سنائی دینے لگے آپ کو، اور آگے بڑھ کے پورے بامبے میں جو جو لوگ جتنی بھی بات کر رہے ہیں سب کچھ سنائی دینے لگے، پوری دنیا میں جتنی باتیں ہو رہی ہیں، جتنی آواز ہو رہی ہے، جتنی مشین جانور جہاں جہاں جو بھی آواز ہو رہی ہے سب کچھ ایک انسان کو سنائی دینے لگے تو کیا ہو جائے گا؟ تو تھوڑی دیر میں پاگل ہو جائے گا. ہاں یہ اچھا ہے نہیں سنائی دیتا ہے، اچھا ہے سنائی نہیں دیتا ہے، جتنا ہے وہ اچھا ہے الحمدللہ. تو اللہ کی جو صفات ہے نا وہ اللہ کے لیے اچھی ہے، ہمارے لیے نہیں اچھی ہے. ہاں اللہ تعالیٰ وہ ہے السمیع، سب کچھ سننے والا، گونگے کی پکار سننے والا، دل ہی دل میں آدمی بات کرتا ہے اللہ، تو دل ہی دل میں ہم جو پکارتے وہ بھی سنتا ہے اللہ تعالیٰ. ہاں اللہ تعالیٰ سب کچھ دیکھنے والا ہے، لا تدرک الابصار وہو یدریکم الابصار، نظریں اسے احاطہ نہیں کر سکتی لیکن اس کی پکڑ تو ہر نظر پر ہے، جو ہم اپنی نظر سے دیکھ رہے ہیں نا وہ اللہ بھی دیکھ رہا ہے. ہاں ہر نظر پہ پکڑ ہے اللہ کی. ہاں تو اللہ کے ناموں اور اللہ کی صفتوں میں اللہ کی توحید برقرار رکھنا ہے، یعنی اللہ کے برابر تو کوئی ہے نہیں، اللہ کے جیسا بھی کوئی نہیں ہے.